जिन्हें दिल से चाहते हैं वही हमें नज़रअंदाज क्यों करते हैं? जो प्यार हम दिल से देते हैं वही एक वक्त के बाद बेमानी क्यों हो जाता है? इस सवाल का जवाब आपने कमेंट करके अपनी राय देनी है और मुझे बताना है। मुझे पता क्या लगता है, मुझे लगता है कि जब सामने वाले को मालूम हो जाता है कि हम उसके बगैर नहीं रह सकते, वो हमारे लिए कितना अहम है, फिर मुझे लगता है कि जब उसे पता चल जाता है ना, तो वो हमें आजमाना शुरू कर देते हैं। इसलिए कभी कभी ना बताना भी बेहतर होता है हमारे अपने हक में कि वो हमारे लिए कितना ज़रूरी है। हर इंसान की ये ख्वाहिश तो होती है, हर औरत की ये ख्वाहिश होती है कि वो दुनिया के सामने एक मजबूत नज़र आए, ताकि कोई भी उसका गलत इस्तेमाल ना कर सके, कोई भी उसको नज़रअंदाज ना कर सके, तकलीफ़ ना दे सके। तो हमने कैसे मजबूत बनना है, खुद को किस तरह हमने इस दुनिया के सामने मजबूत साबित करना है, आज की वीडियो में यही मैं बात करूँगी। वीडियो पर आ चुके हैं तो वीडियो को मुकम्मल सुनिएगा और जानिएगा, और कमेंट करके आपने अपनी राय भी देनी है कि आपके ख्याल में हम किस तरह खुद को मजबूत साबित कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक ठाक होगी, अल्लाह का शुक्र मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, आप लोगों का साथ की वजह से, आप लोगों की दुआओं की वजह से। तो चलें, घर के कामों के साथ साथ हम अपना आज का टॉपिक भी स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले जो भी मेरे चैनल पे न्यू है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन वाले बटन को भी ऑन कर दीजिएगा, ताकि मैं और आप हम एक फैमिली की तरह रह सके, अपने मसले मसाइल डिस्कस कर सकें और उनका कोई हल निकाल सकें। आज की वीडियो बनाने का एक ख़ास मकसद था, क्योंकि कल भी मैं कुछ रिश्तों के ऐसे जज्बाती माहौल से गुजरी हूँ कि मुझे समझ आई, मुझे इस चीज़ का अंदाज़ा हुआ, मैंने खुद से सवाल किया कि कोई भी रिश्ता है, हमें खुद को मजबूत बनाने की ज़रूरत होती है। जब हम इमोशनली तौर पे किसी के सामने अपना आप हार देते हैं ना, कोई भी रिश्ता है, चाहे वो बाप का है, भाई का है, शोहर का है, माँ का है, जब हम ये कह देते हैं ना, सामने वालों को इस चीज़ का अंदाज़ा हो जाता है कि ये मेरे बगैर नहीं रह सकता, ये मैं इसको कुछ भी कह दूँ इसने पलट के मेरे पास ही आना है। तब मुझे लगता है कि हमें तकलीफ़ पहुंचाई जाती है, तब हमारे जज्बात की कदर नहीं होती, तब हमारे आंसुओं की कदर नहीं होती। तो कल के जो मेरी ज़िंदगी में कल एक ऐसा लम्हा आया कि जब मुझे ये फ़ील हुआ ज़ाती तौर पे कि वाक़या में हमें खुद को मजबूत बनाने की ज़रूरत है। ये जो इमोशनल होकर हम अपना आप दे बैठते हैं ना, यही हम मिस्टेक करते हैं अपनी ज़िंदगी में। हम बेटियां ना शादी से पहले अपने बाप के और भाइयों के साथ बहुत अटैच होती हैं, उनकी खातिर हम जान देने को भी तैयार हो जाती हैं। लेकिन जैसे ही रुखसती होती है, शादी होती है, उसके बाद फिर उसी घर में हम मेहमान बन कर जाती हैं। और ये एक हकीकत है, चाहे हमें मेहमान बनने में और सार बेटी से मेहमान तक का सफ़र निभाने में हमें बहुत तकलीफ़ होती है, हम उस तकलीफ़ से गुज़रते भी अंदर ही अंदर, हम किसी को बोल भी नहीं सकते। लेकिन ये एक हकीकत है कि हम बर्दाश्त करते हैं, हम सहते हैं, हम मेहमान तो बन जाते हैं, लेकिन हमारी फीलिंग्स, हमारी इमोशंस, हमारे जज्बात उस घर के साथ, उन लोगों के साथ वैसे ही रहते हैं जैसे शादी से पहले थे। और ये एक हकीकत है। तो किस तरह खुद को मजबूत बनाना है, किस तरह अपने जज्बात पे कंट्रोल करना है, किस तरह अपने आप को उस तकलीफ़ से बचाना है कि जिसमें हमारी कोई मिस्टेक ही नहीं होती, हमें खुद को मजबूत बनाने की ज़रूरत है, ताकि कोई भी रिश्ता, चाहे वो शोहर का है, बाप का है, भाई का है, बेटे का, कोई भी रिश्ता है, ठीक है, वो हमें तकलीफ़ ना पहुंचा सके, हमें अंदर से ख़त्म ना कर दे, हमें अंदर से खोखला ना कर दें। क्योंकि यही वो रिश्ते जो हमें तकलीफ़ पहुंचा सकते, बाहर की दुनिया के लोग नहीं पहुंचा सकते, उनको हम इतना हक़ ही नहीं देते। कौन है बाहर के लोग? कोई भी नहीं है। कोई अच्छे से बात करेगा तो ठीक है, नहीं करेगा तो ना सही, वो अपने घर में, हम अपने घर में। बात आती है सिर्फ अपनों की, और अपनों में भी बहुत ख़ास लोगों की। बाकी अपने जो होते हैं वो अगर तकलीफ़ पहुंचा भी देते हैं, इंसान उनको इग्नोर कर देता, उनको बुलाना ख़त्म कर देता, उनसे बात नहीं करता, वो जैसा करते वैसा रिस्पॉन्स दे के हम हिसाब बराबर कर लेते हैं। लेकिन कुछ ऐसे रिश्ते होते हैं जिनको हम दिल से मानते, दिल से चाहते, दिल से प्यार करते हैं उनके साथ, जब वो तकलीफ़ देना तो अंदर से इंसान टूटता है। हम ख़ास तौर पे हम औरतें, तो हमने खुद को मजबूत बनाना है। इसके लिए सबसे पहला कदम जो है वो अपने जज्बात पर काबू रखना है। हम औरतों की असल ताकत क्या है? जब हम अपने जज्बात को कंट्रोल में कर लें, हम अपने इमोशंस को संभाल लें, हम किसी को पता ना चलने देंगे कौन सी चीज़, कौन सी बात हमें तकलीफ़ दे रही है। क्योंकि अगर किसी को पता चल जाए ना कि ये बात तकलीफ़ दे रही है, इस चीज़ पे आपको गुस्सा आ सकता है, तो समझ लें कि हमने अपना कंट्रोल दूसरों के हाथ में दे दिया है।
جو مجھے سمجھ میں آئی ہے، کیونکہ لوگ پھر بار بار وہی چیزیں کرتے ہیں جن کو ہم اپنا کہتے ہیں نا، جن کو ہم دل سے مانتے ہیں، وہ بھی بار بار ہمیں تکلیف دینے کے لیے، اپنے غصے میں اپنے آپ کو مطمئن رکھنے کے لیے کہ میں نے بھی اس کو برابر وہی تکلیف دی ہے، بار بار ویسی حرکتیں کرتے ہیں کہ جس سے ہمیں غصہ آئے، ہمیں تکلیف پہنچے۔ تو کیا کرنا چاہیے کہ اپنے غصے کو قابو میں رکھنا چاہیے، یہ نہیں پتہ چلنا دینا چاہیے کہ کس بات پہ ہمیں غصہ آ سکتا ہے، کس بات پہ ہمیں تکلیف ہو رہی ہے۔ کیونکہ جب آپ کا غصہ، آپ کا لہجہ، آپ کے فیصلے، آپ کا رویہ دوسروں کے رویے سے بدلنے لگے نا، تو سمجھ لیں کہ آپ نے اپنا کنٹرول دوسروں کے ہاتھ میں دے چکے ہیں۔ اب اس کی مرضی ہے کہ اس نے آپ کو کس طرح کنٹرول کرنا ہے۔ تو اس لیے سب سے پہلے اگر خود کو مضبوط ثابت کرنا چاہتی ہیں کسی بھی رشتے کے سامنے، تو اپنے جذبات پر قابو رکھیں۔ جو انسان خود پر حاوی ہو جائے نا، اس پر پھر کوئی انسان بھی حکومت نہیں کر سکتا، اس کو کوئی بھی کنٹرول نہیں کر سکتا۔ تو اس لیے اپنے غصے کے، اپنے جذبات، اپنے دکھ سکھ پہ خود کو کنٹرول کرنا ہے، خود ہیوی ہونا ہے، نہ کہ دوسروں کو ہونے دینا ہے۔ کبھی بھی اپنے راز، کبھی بھی اپنے زندگی کی ہر بات دوسروں کو پتہ نہ چلنے دیں۔ ہم پتہ کیا کرتے ہیں، ہم جسے دل سے مان لیتے ہیں نا، چاہے وہ کوئی بھی رشتہ ہے، ماں کا، بہن کا، باپ، بھائی، شوہر کا، کوئی بھی رشتہ ہے نا، جب ہم دل سے مانتے ہیں نا ایسے رشتوں کو، تو ہم کیا کرتے ہیں کہ اپنی ہر بات، اپنی ہر کمزوری دوسرے کے سامنے رکھ دیتے ہیں، اور اس کا دی اینڈ کیا ہوتا ہے کہ ہم وہ چیزیں پلٹ کے ہمارے ہی فیس پہ آتی ہیں، ہمیں ہی اس چیز کے تانے ملے جاتے ہیں، یا ہمیں ہی وہ چیزیں بار بار بولی جاتی ہیں ہمیں کمزور ثابت کرنے کے لیے۔ تو اگر خود کو مضبوط بنانا چاہتی ہیں تو کبھی بھی اپنے راز، اپنی ہر بات نہ بتائیں۔ آپ نے فیوچر میں کیا کرنا ہے، آپ ماضی میں کیا کر چکے ہیں، آپ کیا کرنے والی ہیں، شوہر کو بھی ہر بات نہیں بتانی چاہیے۔ کبھی بھی اپنے میکے کی بات اپنے شوہر سے کبھی بھی شیئر نہ کرو، کبھی نہ کبھی وہ چیزیں جو تانا بن کے نہ آپ کے سامنے جب آتی ہیں تو ہمیں تکلیف ہوتی ہے، اور کہیں نہ کہیں جب ہم اپنی ساری باتیں شوہر کو بتا دیتے ہیں نا، تو ہم خود کو کمزور بنا رہے ہوتے ہیں۔ تو اگر خود کو مضبوط ثابت کرنا چاہتی ہیں نا، تو کبھی بھی کوئی ہر بات نہیں بتانے والی ہوتی، کچھ باتیں اپنے دل میں، اپنے راز جو ہے نا دل میں دفن کر لیں۔ ہم جسے اپنا کہتے ہیں نا، لازمی نہیں کہ وہ غصے میں بھی ہمارا اپنا ہی ہو، جب وہی چیزیں پلٹ کر فیس پہ آتے ہیں نا تو زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ کمزور لوگوں کی ایک نشانی پتہ کیا ہوتی ہے کہ وہ غصے میں فوراً ریئیکٹ کر دیتے ہیں، انہیں غصے میں سمجھ نہیں آتی کہ انہوں نے کون سی بات کب، کہاں اور کیا بولنی تھی۔ یہ کمزور لوگوں کی نشانی ہوتی ہے۔ اچھا، کچھ عورتیں اس چیز کو اس طرح بھی کہتی ہیں کہ مجھ سے غلط بات برداشت نہیں ہوتی، تو اس لیے میں فوراً سے جواب دے دیتی ہوں، مجھ سے میں برداشت نہیں کر سکتی۔ دیکھیں، یہی چیزیں جو آپ کو کمزور بنا دیتی ہیں، یہی چیزیں کہ جب لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس چیز پہ یہ ٹریگر ہو رہا ہے بندہ، اس چیز پہ اس کو غصہ آ رہا ہے، میں نے بار بار یہی چیزیں کرنی ہے، اس کو غصہ دلانا ہے، یا کوئی بدتمیزی کرے، اس کے بعد پھر سوری بولنے کا بھی موقع آئے گا۔ تو اگر آپ خود کو سوری سے بار بار بچانا چاہتی ہیں نا، میری زندگی میں سب سے مشکل پتہ کیا بولنا ہے، سوری بولنا ہے۔ میں سوری نہیں بول سکتی۔ تو کوشش کیا کریں، اگر اپنے آپ کو مضبوط بنانا چاہتی ہیں تو کبھی بھی غصے میں کوئی ریئیکٹ نہ کرے، غصے میں کبھی بھی پلٹ کر جواب نہ دے۔ سامنے والا اگر غصے میں ہے نا، اگر آپ بھی ویسا ہی آپ رسپانس دو گے تو آپ نے سامنے والے کو آپ نے صحیح ثابت کر دیا۔ اگر آپ کو لگتا ہے نا کہ آپ کی اس چیز میں کوئی مسٹیک نہیں ہے، پھر بھی زیادتی ہو رہی ہے، پھر بھی اس وقت برداشت کرنے، ہو سکتا ہے کہ جب غصے میں سامنے والا ذرا ٹھنڈا ہو، اس کو سمجھ آئے، وہ خود آپ سے سوری بولنے آئے، نہ بھی بولنے آئے، وہ اس کا میٹر ہے، اس کی اپنی شخصیت ہے۔ آپ تو نہ غصے میں کچھ ایسا بولیں کہ آپ کے رشتے خراب ہوں۔ پھر اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں، کبھی بھی ضد میں آ کر اپنی ذمہ داریوں سے نہ بھاگیں۔ اکثر پتہ کیا ہوتا ہے کہ ہم کہتے ہیں یار وہ نہیں اپنے حصے کا کام کر رہی تو میں نے بھی نہیں کرنا۔ آپ کی جو ذمہ داری ہیں، جو آپ کے حصے کا کام ہے وہ کریں، اپنی ذمہ داریوں سے نہ بھاگیں، کیونکہ یہ ذمہ داریوں سے بھاگنا، اپنی ذمہ داریوں کو نہ ماننا، یہ کمزور لوگوں کی نشانی ہوتی ہیں۔ تو ہمیشہ جو آپ کی ذمہ داریاں ہیں، آپ کے بچے ہیں، آپ کا شوہر ہے، آپ کا سسرال کا گھر ہے، جو بھی چیز، ان کو مانیں۔ جو آپ کا کام ہے وہ آپ نے ہی کرنا ہے۔ وہ آپ ایک مدر ہے، ماں ہے، تو ماں کی ڈیوٹی آپ نے ہی نبھانی ہے۔ آپ ایک بیوی ہیں تو بیوی کی ڈیوٹی آپ نے ہی نبھانی ہے۔ تو اپنی ذمہ داریوں سے بھاگنے کی بجائے ان کو خوبصورت طریقے سے نبھائیں، تاکہ لوگ آپ کی مثالیں دیں، لوگ آپ کی تعریف کریں، آپ کے سامنے نہیں، آپ کے پیٹھ پیچھے اگر کوئی بات کرے تو آپ کی مثالیں دیں کہ یار وہ واقعہ میں ایک بندی ہے، مضبوط شخصیت کی مالک ہے۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ اگر سیکھنے کو ملا ہے تو لائک اینڈ شیئر کر دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے دے اجازت، ملتے ہم نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔